درود برائے حل مشکلات، اللہم صلی علی وسلم وبارک علی سیدنا محمد قد ذاقت حیلتی اد رکنی یا رسول اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو شخص میرے نام کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم لگاتا ہے، جب تک اس کتاب میں میرا نام موجود رہے گا فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے۔